سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا وظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحم رحمكم وعف فرماكم. اللهم ارحم تمام دوست جو یہاں مل بیٹھے ہیں سب ایک دوسرے کے خیر خواہ ہیں. مولا ایک دوسرے سے محض آپ کی محبت کی وجہ سے محبت کرتے ہیں. مولا ہماری ان بیٹھکوں کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں محبت الفت و مودت پیدا فرما. اے اللہ کسی قسم کے حسد بغض کینہ کپٹ سے ہمارے دلوں کو ہر طرح سے پاک اور صاف فرما. اے اللہ رمضان المبارک کا مہینہ بالکل اب دستک دے رہا ہے. اے اللہ ہم سب کو زندگی میں اتنی برکت عطا فرما کہ رمضان تک ہم کو پہنچا. کہ رمضان کے تمام روزے نماز تلاوت تراویح قیام لیل اور صیام یوم نصیب فرما. اے اللہ شب قدر نصیب فرما اور ان سب کی برکتیں اور فضیلتیں ہم سب کے مقدر میں لکھ دے. اے اللہ جہنم کی آگ سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ اپنی رضا و خوشنودی عطا فرما. جنت الفردوس میں ہم سب کا داخلہ عطا فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ آپ کے دست مبارک سے ہم کو سب کو جامع کوثر نصیب فرما. اے اللہ اے اللہ آپس میں ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ ہمیں اپنی آنکھوں کی زبان کی اور دل کی اور تمام آپ کی جتنی امانتیں ہیں سب کی حفاظت کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ اسلام پر زندگی ایمان پر خاتمہ عطا فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما. بالخصوص ہمارے ظہیر بھائی ہیں رضی بھائی ہیں اور نعیم صاحب ہیں اور جتنے لوگ بھی جس جس بیماری میں مبتلا ہیں مولا ہم سب سے زیادہ آپ جانتے ہیں. اے اللہ ہم سب کو شفاء عاجلہ کاملہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ آج نعیم بھائی نے جو یہاں اہتمام کیا ہے اس کا بھرپور اجر اور بدلہ دنیا اور آخرت میں اپنی شان کے مطابق عطا فرما. اے اللہ ان کے گھر میں برکتیں آپ نازل فرما. اے اللہ ان کو ان کے گھر والوں کو ان کے اہل و عیال کو اے اللہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا دریا بنا. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے آل و اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا دریا بنا. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللہ جو کاروبار کا ارادہ ہم نے کیا ہے اور جو کاروبار پہلے سے چل رہا ہے اس میں بھی برکت عطا فرمائے اور جو ارادے کیے گئے ہیں اس میں اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی رہنمائی دستگیری عطا فرمائے اور اس میں خوب برکتیں نازل فرمائے اور اس کے تمام فیوض و برکات سے ہمیں فیضیاب ہونے کا موقع عنایت فرمائے. اس کے شرور اور اس کے جو نقصانات ہیں ان سب سے ہماری حفاظت فرمائے. الحمد للہ رب العالمین.